الحمد لله رب العالمين मेरे प्यारे प्यारे मेरे प्यारे
ہوتا رہا عشق ہوتا رہا عشق یہ لائے
Okay, Bishop.
इश्क़-ए-मोहब्बत इश्क़ कोई खेल तमाशा नहीं है, अरे इश्क़ कोई खेल तमाशा नहीं है, अरे जिस पे कर्म हो गया मेरे आला हजरत का, जिस पे कर्म हो गया मेरे आला हजरत का, सैयद सूफी हबीब के सीने में मेरे रजा का कलम चलता रहेगा, मेरे रजा का कलम चलता रहेगा, मेरे कलम चलता रहेगा, मेरे रजा का कलम चलता रहेगा। نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہمارا اپنے پیارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر دل کی محبت سے درود شریف نذرانہ پیش کیجیے۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الباري وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم۔ چلو بریلی شریف چلو میرے اعلی حضرت کا چوکھٹ کو چوم لے، میرے اعلی حضرت کا چوکھٹ کو چوم لے، چوکھٹ کو چوم لے، میرے اعلی حضرت کا رحمت کے دروازہ کھلا ہے، رحمت کا دروازہ کھلا ہے، رحمت کا دروازہ چونکہ دیکھ لے، کرم یہ کرم میرے رضا کا ہو جائے گا، میرے رضا کا کرم ہو جائے گا، میرے رضا کا تربت کو چوم کے دیکھ لے، چادر مبارک کو چوم کے دیکھ لے، میرے رضا کا در پہ چل کے دیکھ لے، ان کے در سے کوئی خالی پھرتا نہیں ہے، چل کے دیکھ لے، دل سے لو لگا کے دیکھ،
دیکھ لے ار دل سے لاؤ لگا کے دیکھ لے میرے آلہ حضرت کا ایسا نور نظر کرم ہو جائے گا. ارشریت کے علم سے سینہ بھرپور کر دیں گے, ارشریت کے علم سے بھرپور کر دیں گے. میرے رضا شریعت کے تلوار ہے میرا رضا, شریعت کے تلوار ہے میرا رضا, شریعت کے تلوار ہے میرے رضا کے روضے پہ اللہ کی رحمت کی بارش برستا فرشتے پھولوں کی بارش کرتے ہیں. بے شک حق میرے رضا کے روضے پہ اللہ کی رحمت کی بارش ہوتا ہے, فرشتے پھولوں کی بارش کرتے ہیں. میرے رضا پہ کرم کرم ہے رسول پاک کا, میرے رضا کے ساتھ ہے دعا, میرے رضا کے ساتھ ہے دعا. سرور کونین سرتاج مدینے والے مکہ شریف کالی کملی والے کا, مشکل کشا علی کا نظر کرم ہے میرے رضا پہ, امام حسن حسین کا نظر کرم ہے میرے رضا میں. اللہ کے قدرت قلم و کالی راز و نیاز رضا میں ہے. اللہ کے نور, اللہ کے نور سے روشنی کلمہ مکمل ہوا نام محمد رسول اللہ کے, سچے طفیل میں رضا میں وہی نور ہے, وہی نور ہے میرا رضا, میرا رضا, میرا رضا, میرے آلہ حضرت, میرے آلہ حضرت, میرے آلہ حضرت, میرے آلہ حضرت رہبر دین کی بات بتانے والے میرے آلہ حضرت ہیں. میرے آلہ حضرت ہر سوالوں کا جواب دے, ہر مسائل کو حل کیے میرے آلہ حضرت. سبحان اللہ, سبحان اللہ, میرے مسائل کو حل کر کے اور شریعت کو شریعت پہ عمل کر کے دکھا دیا ہے, عمل کر کے دکھا دیا, سبحان اللہ, جانے فضا ہو کر عمل کر کے دکھا دیا. عشق محبت, عشق محبت, عشق محبت, عشق محبت, آلہ حضرت, آلہ حضرت, آلہ حضرت, آلہ حضرت. میرے آلہ حضرت کے ادب و احترام سے نام لینے بھی فیض پاؤں. میرے آلہ حضرت کا مقام کو کیا جانو, اعلیٰ حضرت کا مقام کو کیا جانو, میرے اعلیٰ حضرت کے ادب اور احترام سے نام لینے میں بھی فیض پاؤ گے اور اعلیٰ حضرت کا کرم ہی کرم ہوگا. سبحان اللہ.